बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ दिनों से मुसलसल ये ख़बरें चल रही हैं कि इमरान खान साहब को दो ऑप्शन दिए गए हैं कि वो मुल्क से बाहर चले जाएं या जमात की अपनी क़यादत छोड़ दें, अदरवाइज़ उनके ख़िलाफ़ बड़े संगीन मुकदमात को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा और उनको जान से भी ख़तरात लाहक हो सकते हैं। तो इन इतलात की रोशनी में मज़ीद डेवलपमेंट ये आ रही हैं। ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब को ये कहा गया है कि वो बैरून मुल्क जो है कि वो अपने इलाज की गर्ज से जा सकते हैं। आपको याद होगा कि वज़ीराबाद में जब उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ था, उस दौरान उनको जो फायरिंग के नतीजे में कुछ स्प्रिंटर्स जो हैं कि वो उनकी टांग में बाकी रह गए थे, जो अभी भी जब इस्लामाबाद में उनको अरेस्ट किया गया और यहाँ पे जब पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की जो मेडिकल बोर्ड बनाया गया और उसने भी जो उनकी मेडिकल रिपोर्ट मुरतब की थी, तो उसमें भी कहा गया था कि उनकी टांग पर ज़ख़म के निशान और कुछ उनकी टांग के अंदर जो है कि कुछ धाती ज़र्रात जो है वो पाए गए हैं। तो उनको ये एडवाइस किया जा रहा है जी कि आप यूएई चले जाएं, जहाँ पे आप अपना जो है कि ऑपरेशन करवाएं और टांग की जो ये अंदर धाती ज़रात हैं, जो स्प्रिंटर्स थे वो बुलेट्स के, वो इनको निकलवा लें। इस दौरान जो है कि पार्टी लीडरशिप किसी और को सौंप दी जाए और वो यहाँ रहकर अपनी पार्टी की क़यादत करें और इलेक्शन में हिस्सा भी लें। तो इस तरह से उनकी मुकदमात से जान भी छूट सकती है और उनकी सियासी जमात जो है वो भी बाकी रह सकती है और वो सियासत में आज़ादा तौर के ऊपर हिस्सा भी ले सकती है। लेकिन इमरान खान साहब ने एक ही जवाब दिया है और वो कहा है कि वो मुल्क से बाहर नहीं जाएंगे, मुकदमात का सामना करेंगे। और उनको जो सबसे बड़ा थ्रेट दिया जा रहा था, वो थ्रेट जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स का था कि आपके केसेस जो हैं 9 मई के तनाज़र के अंदर वो मिलिट्री कोर्ट्स में जाएंगे और वहाँ पे स्पीडी जस्टिस होगा और बहुत जल्द फैसले हो जाएंगे और वो आपके ख़िलाफ़ होंगे और उसके नतीजे में ना सिर्फ आपको सज़ा होगी बल्कि आपकी जमात को भी दहशतगर्द करार देकर उस पर पाबंदी लगा दी जाएगी। लेकिन वो अपने मौके पे डटे हुए हैं और वो मुल्क से जाने के लिए तैयार नहीं है। इस सारी सिचुएशन के अंदर इस वक्त जो एक और बड़ा अहम फ़ैसला और जो डिसीजन हुआ है, जो डेवलपमेंट हुई है, वो ये हुई है कि चौधरी एतजाज़ अहसन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका तल्लुक़ है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के वकील रहे हैं, सेनेटर रहे हैं, बड़े सीनियर वकील हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स को चैलेंज कर दिया है। और उनके हमरा जो चैलेंज करने वाले हैं, बल्कि वो इनके वकील की हैसियत भी पेश होंगे, वो हैं सेनेटर लतीफ़ खोसा जो साबिक़ गवर्नर पंजाब रहे हैं और उनका तल्लुक़ भी पीपल्स पार्टी से है। अभी एक रोज़ पहले उनके घर पर फायरिंग का वाक़या भी पेश आया था, लेकिन अभी उन्होंने इसमें वकालतनामे पर दस्तखत करके उन्होंने कहा जी कि वो मैसेज देना चाहते हैं कि उनको डराया नहीं जा सकता, उनको धमकाया नहीं जा सकता और वो अपने मौक़िफ़ पे कायम है। और इसमें एतजाज़ अहसन के जो दूसरे वकील होंगे सलमान अकरम राजा होंगे। इन पटिशन के पीछे एतजाज़ अहसन अकेले नहीं हैं, बल्कि इसमें पाकिस्तान बार कौंसल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और दीगर जो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है और मुल्क की दीगर जो वकला तंजीमें हैं, उन्होंने भी इस पटिशन को सपोर्ट किया है। तो इसलिए ये जो इमरान खान को धमकी दी जा रही थी कि आपके मिलिट्री कोर्ट्स में केस जाएंगे, वहाँ पे जल्द फैसले होंगे और आपको और आपकी जमात को दहशतगर्द करार देकर पाबंदी लगा दी जाएगी और आपकी सियासत ख़त्म कर दी जाएगी। अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में अगर चैलेंज हो गया है और यहाँ पर दो इसके हवाले बड़े अहम हैं। एक कॉन्स्टिट्यूशनल हवाला है और उसके अंदर ये है कि आईन पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं कि उसके तहत सिविलियंस के केस नहीं चलाए जा सकते। और इस पटिशन में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि 1999 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह फ़ैसला दिया था और उस फैसले की रोशनी में सिविलियंस के मुकदमात जो है कि वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकते। दूसरा अहम मामला इसके अंदर ये उठाया गया कि 2014 में जब APS का वाक़या पेश आया तो उसके बाद पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान ने आइनी तरमीम के ज़रिए मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस या दहशतगर्दों के मुकदमात की इजाज़त दी थी 2 साल के लिए। जब 2 साल मुकम्मल हुए तो फिर उसके अंदर मज़ीद 2 साल की एक्सटेंशन की गई और वो 4 साल की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है। इसलिए अब कॉन्स्टिट्यूशन भी इसकी इजाज़त नहीं देता और ये गैर आइनी और गैर कानूनी फ़ैसला है हुकूमत का, इसलिए इसको कालादम करार दिया जाए। एक ये पहला है। दूसरा पहलू इसका एतजाज़ अहसन साहब ने इसमें चारों सूबों के IGs को फ़रीक बनाया है और इसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जब ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स मौजूद थी कि मुज़ाहिरीन जो है वो कैंट
کی جانب آ سکتے ہیں اور جو اہم فوجی تنصیبات ہیں اس کے سامنے پروٹیسٹ کر سکتے ہیں، تو پھر جو پولیس ہے وہ کیوں غائب ہوئی؟ پولیس کس کے کہنے پر جو ہے اس نے مظاہرین کو نہیں روکا، اور تمام سول یا ملٹری چیک پوسٹ کے اوپر سے سیکورٹی گارڈز کیوں ہٹائے گئے؟ یہ اس کو جانچنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ ان کے خیال کے مطابق، اعتزاز احسن کے مطابق جو ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ایک سیاسی پلان یا ایک سیاسی سازش تھی، جس کا ایک گرینڈ پلان تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو گھیر میں ٹریپ کر کے ادھر لایا جائے اور پھر اس کے برعکس جو ہے کہ ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے، جو ابھی کیا جا رہا ہے۔ تو اس لیے اس کے دوسرا پولیٹیکل پہلو بھی ہے، اور اگر سپریم کورٹ اس میں دونوں پہلوؤں کے اوپر سماعت کرتی ہے اور آئی جیز کو نوٹسز کیے جاتے ہیں، تو پھر شاید اس واقعے کے اور بہت سے ایسے در پردہ پہلو جو اب تک سامنے نہیں آئے گئے یا دبے دبے لفظوں میں جس کا اظہار کیا جا رہا تھا وہ کھل کر سامنے آ جائے۔ تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو جو دھمکی دی جا رہی تھی کہ ان کو ملٹری کورٹس میں لے جا کر وہاں سے ان کو دہشت گرد یا ان کی جماعت کو دہشت گرد قرار دے کے پابندی لگا دی جائے گی۔ اس کانسٹیٹیوشنل پٹیشن کے بعد جو ہے کہ اگر یہ قابل سماعت قرار دے کر اس پہ سماعت شروع کر دی جاتی ہے، اور جس طرح سے اس سے پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان نے سپریم کورٹ جو پروسیجر اور پریکٹس ایکٹ کے اوپر حکم امتناعی دیا تھا کہ جب تک اپنی فیصلہ نہیں ہوتا اس پر عمل نہیں ہوگا، اس طرح سے اگر اس پر بھی اسٹے آرڈر دے دیا گیا اور کہا گیا کہ جب تک اپنی فیصلہ نہیں ہوتا اس وقت تک فوجی عدالتوں میں کوئی مقدمات نہیں چلیں گے اور وہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں مقدمات چلیں گے، تو اس سے بھی جو ہے کہ پی ڈی ایم کی حکومت کو ایک بہت کاری ضرب لگے گی۔ تو اب لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ معاملات کدھر چلتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دو اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہیں، ایک وہ یہ ہے کہ اس وقت آپ کو یاد ہے کہ کچھ پٹیشنز فائل کی گئی ہیں نگران حکومتوں کے خلاف بھی کہ یہ نگران سیٹ اپ 3 ماہ کے لیے ہوتا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہوتا، اور یہ اس سے زیادہ رہنا جو غیر قانونی اور غیر آئینی معاملہ ہے۔ تو اس میں ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں، جو نگران حکومت کے ہی مقرر کردہ تھے، ان کی تعیناتی ہوئی تھی جب نگران حکومت آئی تھی، اس سے پہلے احمد اویس تھے، ان کو ہٹایا گیا تھا۔ ابھی جو پنجاب کے ایڈوکیٹ جنرل ہیں شان گل، انہوں نے استعفیٰ دے دیا، اور انہوں نے کہا جی کہ جب ان کو اپروچ کیا گیا تھا اس پوزیشن کے لیے تو ان کو کہا گیا تھا کہ یہ ایک محدود مدت کے لیے، یعنی کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو 3 ماہ کا ہوتا ہے، اس طرف ان کا اشارہ تھا۔ لیکن اب جو ہے کہ ان کی کیونکہ اور انگیجمنٹس آلریڈی جو کمیٹڈ انگیجمنٹس ہیں وہ اب ان کی ہیں، اور یہ سیٹ اپ جو ہے کہ لمبا جا رہا ہے، تو اس لیے وہ اس پوزیشن سے استعفیٰ دیتے ہیں، اور انہوں نے اپنی یہ استعفیٰ دے دیا، اور ایک اخلاقی اور قانونی سوال کھڑا کر دیا نگران حکومتوں کے لیے کہ اگر ایڈوکیٹ جنرل جو خود قانون اور آئین کے حوالوں سے دفاع کرتے ہیں نگران حکومت کو عدالت عالیہ میں، وہ خود استعفیٰ دے کے جا رہے ہیں کہ یہ مدت اب بڑھا دی گئی ہے، تو یہ درست نہیں ہے، تو اس سے حکومت کا اپنا کیا جواز ہوگا۔ دوسری ایک اور اہم معاملہ وہ پکڑ دھکڑ جو سیاسی کارکنوں کی تھی وہ بدستور جاری ہے، اور اس کے اندر کوئی تمیز نہیں کی جا رہی، کسی بھی سیگمنٹ آف سوسائٹی کی تمیز نہیں کی جا رہی۔ ابھی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل جمیل حیدر جو کور کمانڈر بھی رہ چکے تھے، اس سے پہلے وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، ان کی اہلیہ روبینہ جمیل کو پاکستان تحریک انصاف کی حمایت پر جو ہے اریسٹ کیا گیا۔ روبینہ جمیل 2018 سے 2022 تک، بلکہ جنوری 23 تک جو اسمبلی تھی اس کی رکن قومی اسمبلی بھی ریزرو سیٹ کے اوپر بنی تھی پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر، اور وہ 2000 ستمبر 2018 سے اپریل 2022 تک جب تک عمران خان کی حکومت تھی تو وہ دفاعی پیداوار کی پارلیمانی سیکٹری بھی تھیں، اور دفاعی پیداوار کے امور پر پارلیمنٹ میں جتنے بھی سوالات ہوتے تھے ان کا جوابات دیا کرتی تھیں۔ ان کو اریسٹ کیا گیا ہے، اور ایک ہی الزام ہے کہ پی ٹی آئی کی حمایت، کہ آپ حمایت ترک کر دیں نہیں تو یہ کیا جائے گا۔ انہوں نے حمایت ترک نہیں کی، وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہیں، تو اس لیے ان کو اریسٹ کر لیا گیا۔ اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس کو کوئی تمیز نہیں کی جا رہی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے وہاں پر بھی بہت سی کانسٹیٹیوشنل لیگل پٹیشن جو ہیں کوئی دائر ہیں کہ ان کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے ان کے داماد کو بھی گرفتار کیا گیا، اور ان کے خلاف بھی جو چارجز تھے وہ شروع میں یہی کہ فوجی تنصیبات پر حملے اور اس قسم کی چیزیں تھیں، اسلام آباد پولیس نے ان کی تردید کی تھی، لیکن اس قسم کی جو سرگرمی ہے وہ بدستور جاری ہیں۔ لیکن دیکھتے ہیں، سب سے اہم معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر اب نیا جو ہے کہ ایک بلکہ اس ساری کی ساری کشمکش یا اس کی سیاسی لڑائی کا جو رخ ہے وہ اس پٹیشن کے بعد چینج ہو گیا ہے، اور اب جو پی ڈی ایم یا اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو صرف پی ٹی آئی یا عمران خان نہیں، اس کے ساتھ ساتھ عدلیہ اور تمام وکلا برادری جو ہے اب اس کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ تو لیٹس سی حالات کدھر جاتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔